بس ان کے الفاظ کے ساتھ ہزاروں علماء کے دلوں کی دھڑکن, کروڑوں شیعیان حیدر کرار کی روح رواں, قائد ملت جعفریہ نمائندہ ولی فقیہ حضرت علامہ سید ساجد علی نقوی دامن اللہ کی خدمت میں استدعا کروں گا کہ وہ اپنے حکیمانہ اور مدبرانہ بیانات عالیہ کے ذریعے ہمارے قلوب کو منور فرمائیں, ان کے استقبال کے لیے جس قوم کا نعرہ علی علی, جس قوم کا نعرہ علی علی, جس قوم کا نعرہ علی علی, اللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ